अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदा आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज दिन में एक खबर गर्म हुई और खबर ये थी कि आज़ाद कश्मीर में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के 50 से ज्यादा जो टॉप के लीडर्स हैं उनके नाम ईसीएल के अंदर डाल दिए गए, यानी वो पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते, यानी कि नो फ्लाई लिस्ट में उन्हें डाल दिया गया। अच्छा, मैंने उनके साथ टेलीफोन पर बातचीत की, आगे से उन्होंने हंसना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा भाईजान, यानी वो हंस ऐसे रहे थे कि जैसे मैं कोई बेवकूफ उनके साथ बात कर रहा हूं। उन्होंने कहा भाईजान ये बताया हमें, हमने गोलियों की बौछार में अपने बंदे हमारे मारे गए और हम स्ट्रगल करते रहे, यानी कि 5 दिनों तक सड़कों पर हमने पंबीरी बजाकर रखी, गोलियों की बौछार थी, तबाही निकल गई और हम इसलिए क्या खड़े थे कि हमने बाहर जाना है, हमने रंबल में जाना है, मिडिल ईस्ट जाना है, या बरतानिया जाना है, कहीं और जाना है। उन्होंने कहा, एक दो ने कहा कि हमने उमरा करने जाना था, लेकिन कोई मसला नहीं, हमारी इबादत यहां पर लोगों के लिए खड़े होना है, लिहाजा हम इधर खड़े हैं। और ढंके की चोट पर उन्होंने कहा कि मामला ठीक करवाएंगे। उन्होंने कहा ईसीएल नहीं, पीसीएल, टीसीएल, जीसीएल, जो जो कुछ है उसके अंदर हमारे नाम डालें, 3-3 दफा डालें। उन्होंने कहा इतने ज्यादा हमारे नाम डाल दें, इतने ज्यादा नाम डालें कि ये ऐसी लिस्टें फटें, हम बाहर जाएंगे ही नहीं, हम इधर मौजूद हैं। उन्होंने कहा जनाब, कश्मीर का पॉलिटिशियन अगर वो कहेगा कि मैं यहां से बाहर जा रहा हूं, हम एंट्री पॉइंट बंद करके उसके रास्ते रोकेंगे कि नहीं तू इधर रहे, हम भी इधर रहेंगे, तुम भी इधर रहो। तो उनका नाज़रीन बड़ा वादे एक मौक़िफ़ था कि हमने स्टेट को ठीक करवाना है, हमने रियासत को ठीक करवाना है, हमने एक निज़ाम को ठीक करवाना है, हमने शराफत के साथ एक जिंदगी जीनी है, एक ऐसी रियासत के अंदर कि जहां पर हमें हमारे वालिदैन को एक मेडिकल एज हो, जहां पर हमारा टेस्ट हो सके, जहां पर हमें कुत्ता काट जाए तो हमें उसकी कम से कम दवाई मिल सके, जहां पर हमारा कारोबार चले, जहां पर हमें बिजली सस्ती मिले, जहां पर हमें आटा हमारी जो इनकम है उसके मुताबिक मिल सके, जहां पर हम बेकरी चला सकें, जहां पर हम जनाब अपना अपना कोई ना कोई रोजगार बारा चला सके और शराफत के साथ अपने लोगों के अंदर जिंदगी गुजारे। ये क्या ड्रामा है कि आप उठाकर मारते हैं और उसके बाद बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, भाग जाओ। उन्होंने कहा भागेंगे नहीं, हम यहां से कोई भी बंदा बाहर नहीं जाएगा, हम इधर ही हैं और हम यहां पर खड़े हैं। तो ईसीएल के बाद उन्होंने कहा अगर इसके बाद भी कोई बड़ी लिस्ट है तो उस लिस्ट के साथ बल्कि बांधें, उस लिस्ट को बांध दें कि ना ये बंदे बाहर नहीं जाएंगे और हम तैयार है उसके लिए। तो उन्होंने कहा नहीं जनाब, सवाल ही पता नहीं होता। तो उन्होंने कहा बहरहाल ये इस तरह की चीजें हमारे साथ कम से कम ना डिस्कस किया करें, हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। फिर नाज़रीन कुछ एक विजुअल्स आ रहे हैं, वेरी अनफॉर्चुनेट, कश्मीरी नौजवानों के हवाले से। देखें, एक तो पहले इस चीज को कंडेम करें खुलकर वाज़े तौर पर। कल उमर नज़ीर कश्मीरी ने एक वीडियो जारी किया कि भाई जो भी बंदा इस्लामाबाद पुलिस की वर्दी की वीडियोस जारी कर रहा है वो बेतौकीर कर रहा है, तौहीन कर रहा है और ये शरपसंदी कर रहा है। दैट्स ट्रू, दैट्स वेरी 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 मच ट्रू। ये जो पुलिस वाले थे जो कश्मीर में गए थे, देखें कहीं पर चीजें स्टेप आउट हो गई होंगी, मैं उसमें कोई दूसरी राय नहीं, मैं उसमें उसको लेकर हसास हूं, मैं सेंसिटिव हूं। लेकिन नाज़रीन ये बात समझें कि जो लोग वहां पर गए थे भाई ये उसी तरह के लोग हैं जैसे मैं और आप हैं, यानी थोड़े बहुत पैसे आते हैं, पूरे महीने का खर्च चलता है। इस्लामाबाद पुलिस का या किसी भी पुलिस का, किसी भी अथॉरिटी का नाज़रीन कोई बंदा, उसकी क्या कोई जाती दुश्मनी है कि वो वहां पर जाए और लोगों के साथ कोई ऐसी ऐसी हरकत या कोई ऐसा मामला करे? ऐसा नहीं है। ये ड्यूटी पर मामूर लोग हैं और ये वर्किंग लोग हैं, लिहाजा इस चीज का एहतराम करें। वर्दी जो है नाज़रीन वो उसकी एक सिंबॉलिक वैल्यू है। वर्दी वो ये वो ग्रेस है या ये असल चीज है, ये प्राइड है जिसके लिए ये लोग अपनी जान दे देते हैं। यानी पुलिस की आपने वर्दी पहनी हुई है, आपका नाम लिखा हुआ है, वो आपकी एक शिनाख्त है, आपकी एक पहचान है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वहां से वर्दियों की, हेलमेटों की और इस तरह की तस्वीरें जारी हों। यहां पर भी नाज़रीन अगर कुछ पुलिस वाले निचले लेवल पर कर रहे हैं और उनके अंदर खुन्नस है या थोड़ा सा गुस्सा आ गया है तो ये नहीं होना चाहिए। भाई वो लोग अपने राइट्स के लिए वहां पर मौजूद थे, गमाशते पॉलिटिशियंस ने ये जहर घोला है, हम ये महसूस कर रहे हैं। लेकिन मैं बतौर कश्मीरी, और मैंने चूंकि खुद पाकिस्तान के अंदर सारा पढ़ा है, मेरी जिंदगी का यानी ऑलमोस्ट 1-1.5 दहाई पाकिस्तान के अंदर गुजर चुकी है, लिहाजा ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं, और पाकिस्तानी कभी भी ऐसा महसूस कर ही नहीं सकते। ये इनके दिल कश्मीरियों के साथ धड़कते हैं, मैं इन्हें जानता हूं। मुझे एक बंदा कह रहा था कि यार वहां पर कश्मीर में कुछ लोग अलग होने की बातचीत करते हैं तो हम सौराब से कैसे अलग होंगे? मैंने कहा यार, तो ये बड़ा प्यार करते हैं, ये बहुत मोहब्बत करते हैं। ऐसी ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। ये जहर कुछ पॉलिटिशियंस ने, कुछ मीडिया के ग्रुप्स ने घोला है। अब ये जो ईसीएल के अंदर डालने वाली अगर खबर दुरुस्त है तो ये भी जहर घोलने की कोशिश है, बाकी कुछ भी नहीं है। हमने इस जहर को नाज़रीन पनपने नहीं देना, ये हमारी जिम्मेदारी है। हमने इस जहर को रोकना है। ये पुलिस हमारी है, ये कश्मीरी हमारी है, ये पाकिस्तानी हमारे हैं। इस जहर को हमने घुलने नहीं देना। अब नाज़रीन एक और खबर है सेनेटर मुश्ताक साहब के हवाले से। व्हाट अ मैन, व्हाट अ जेंटल, अनबिलीवेबल। सेनेटर मुश्ताक नाज़रीन अमेरिका की जो एक नाजायज रियासत है ये उसके खिलाफ खड़ा हुआ, इसने इस्लामाबाद के अंदर नारे मारे, ये बोलता रहा, चीखता रहा, सेनेटर मुश्ताक को इस्लामाबाद के अंदर धक्के मारे गए, इनकी बेगम को इन्हें गिरफ्तार किया गया, इन्होंने धरना दिया, वहां पर गाड़ी चढ़ा दी गई इनके ऊपर। सेनेटर मुश्ताक नाज़रीन समुद्र के रास्ते निकल पड़ा। ये एक जुनूनी था, ये मोहब्बत करने वाला था। सेनेटर मुश्ताक नाज़रीन 25 करोड़ आबादी के अंदर एक गैरतमंद इंसान है, गैरतमंद इंसान। वो हमारी तरह, मेरी तरह बेगैरत नहीं है, मेरी तरह बुज़दिल नहीं है, वो डरपोक नहीं है। नाज़रीन वो जाकर टकरा गया जालिम से। सेनेटर मुश्ताक एक दुनिया भर के अंदर जो इंसानियत का दर्द रखता है, जो इंसान है, उसके ज़मीर की आवाज है, उसका चेहरा है,
اس کی حقیقت ہے، اس کی حقیقت ہے۔ اس وقت ناظرین سینیٹر صاحب اسرائیل کے اندر بند ہیں، جو خبریں آ رہی ہیں وہ خبریں ٹھیک نہیں ہیں کہ جس جیل کے اندر وہ بند ہیں وہ جیل یعنی ایک گندا ترین یا پھر خراب ترین جیل دنیا بھر میں تصور کیا جاتا ہے۔ وہاں کا پانی صاف نہیں ہے پینے والا، گندگی ہے بہت زیادہ، کیڑے مکوڑے ہیں، اچھا زہریلے بچھو ہیں وہاں پر۔ پھر یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جو کھانا پینا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو سینیٹر مشتاق صاحب کے لیے دعائیں کریں۔ میں آج دیکھ رہا تھا کہ دفتر خارجہ کی اس کے اوپر سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم عمان کے ذریعے اور مختلف اور ممالک کے ذریعے سینیٹر صاحب کے حوالے سے کوشش کر رہے ہیں۔ تقریباً 170 پلس لوگ واپس آ چکے ہیں، لیکن سینیٹر مشتاق صاحب کی رہائی ابھی تک نہیں ہو سکی۔ سینیٹر مشتاق ناظرین ایک مجاہد ہے، انبلیویبل انبلیویبل۔ اس بندے نے ناظرین یہ ایک سچا عاشق رسول ہے، ایک واقعتاً ایک ایسا مسلمان جو غیرت مند ہے، جو کہ دلیر ہے، جو کھڑا ہو سکتا ہے، اور اس نے کھڑے ہو کر دکھایا ہے۔ پاکستان کے اندر پتہ نہیں ہماری کیا پالیسی ہے، لیکن حامد میر صاحب نے کہا تھا کہ ریفرنڈم کروا دیں، ایک طرف ٹرمپ کے 20 پوائنٹس اور دوسری طرف سینیٹر مشتاق کی عاجزی، تو پاکستانی آپ کو بتا دیں گے کہ وہ کس طرف سٹینڈ کرتے ہیں۔ میں اور آپ ایک کام کر سکتے ہیں ناظرین، سینیٹر مشتاق کے لیے دعائیں کریں۔ برائے مہربانی آپ سے درخواست یہ ہوگی کہ ان کے لیے لازمی یہ ویڈیو دیکھتے وقت ویڈیو چھوڑ دیں، کھلی ولی کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے لیے دعا کریں۔ ایک دفعہ کلو والا پڑھ لیں، لیکن ان کے لیے دعا کریں، ان کی رہائی کے لیے دعا کریں۔ ایسے لوگوں کی ضرورت ہے، ایسے لوگوں کا ہونا پاکستان میں اور دنیا بھر میں بہت زیادہ ضروری ہے۔ اچھا ناظرین، اب جو خبر ہے، ایک اور خبر ہے اور یہ بڑی اہم ترین خبر ہے، اور یہ خبر ہے پاکستان کے انٹر سروسز انٹیلیجنس کے جو سربراہ ہیں جناب لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک صاحب، ان کا ٹینیور ختم ہو رہا تھا، ڈی جی آئی ایس آئی کا ٹینیور ان کا ختم ہو رہا تھا، لیکن ان کے ٹینیور کو کنٹینیو کروایا جا رہا ہے۔ ڈی جی آئی ایس آئی اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کے رواں سال نومبر میں ریٹائرمنٹ ہونا تھی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک اپنے موجودہ دونوں عہدوں پر اپنی خدمات جاری رکھیں گے۔ تو جناب عاصم ملک صاحب، محترم عاصم ملک صاحب کنٹینیو کریں گے اور یہ سلسلہ ان کا جاری رہے گا، ان کی خدمات کا۔ اچھا، یہ بڑی پرومیننٹ پاکستان کی شخصیت ہیں، حالیہ جو بھی ہو رہا ہے پاکستان کے حوالے سے، یعنی آپ دیکھیں نا، ایک جو لنچ ہے پاکستان کے فیلڈ مارشل جناب فیلڈ مارشل صاحب کا، ان کا جو لنچ تھا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، یہ بہت بڑا لنچ ہے، اس کی سمبولک ویلیو بہت زیادہ ہے، اور وہاں پر اگر کوئی بندہ موجود تھا تو وہ محترم عاصم ملک صاحب موجود تھے۔ پھر ناظرین، انڈیا کے ساتھ جو ہمارا ایک کنفرنٹیشن ہوئی ہے، اس دوران بھی انہیں نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بنایا گیا۔ تو اگر اسطور صاحب کے مطابق، اور ظاہر ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ کبھی بھی کوئی ڈسکشن ہوئی تو اور اس لیول پر جا کر ہوئی تو یہ عاصم ملک صاحب کی اور اجیت دوول کی ہونی ہے۔ لہٰذا یہ بہت ساری چیزیں جو کہ سامنے رکھی گئی ہیں، اور ان کے ٹینیور کو مزید کنٹینیو کروایا جا رہا ہے، اور یہ مزید اس چیز کو کنٹینیو کریں گے، تو یہ بھی ایک بہت اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اچھا ناظرین، پھر کچھ اور خبریں ہیں، اور ایک خبر تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے اور مسلم لیگ نون نے ایک ڈرامہ شروع کیا ہوا ہے، اور جو واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ جو ایک ڈرامہ ہے، جو کھیل ہے، اور وہ ایک دوسرے کو تنقید کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک فرینڈلی میچ بھی نہیں ہے، یہ ایک نوٹنکی ہے، اور یہ نوٹنکی کر رہے ہیں۔ اور پرانے زمانے میں پرانی فلموں میں ہوتا تھا نا، نوٹنکی دکھانے والے بابے آتے تھے، تو یہ نوٹنکی کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ناظرین ایک ہی تھال کے اندر سے کھا رہے ہیں، یہ ایک ہی تھال کے چٹے بٹے، یہ ایک ہی تھال کے اندر یعنی ان کی جو دیگ پک رہی ہے، اس دیگ کے اندر اصل میں جو اپنا حصہ مانگ رہا ہے، یہ سب اسی دیگ کے اندر دیکھ رہے ہیں۔ آج ناظرین انہیں بے نقاب کر دیا گیا اسد قیصر صاحب کی جانب سے، انہوں نے کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ بھائی اگر آپ کے اندر اتنی کوئی شرم ہے، آپ کے اندر اتنی کوئی آپ کے اندر حیا ہے، یا اتنی کوئی آپ کی غیرت یا پولیٹکس جاگ رہی ہے، ہمارے ساتھ ملے حکومت کے خلاف اعتماد کر دیتے ہیں۔ لیکن ناظرین یہ سب مل کر گاجریں کھا رہے ہیں، یہ سب مل کر ریوڑیاں کھا رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب الگ سے کھا رہے ہیں اور زرداری صاحب الگ سے کھا رہے ہیں۔ ان کے بچے، ان کی پارٹیوں کے پاس ناظرین آئینے عہدے، پھر دوسری طرف وزارتیں، فلانے کی وزارتیں، فلانے کو ان کریں، فلانے کو آؤٹ کریں۔ تو یہ صرف ایک فرینڈلی ایک نوٹنکی ہے جو کہ پاکستان کے اندر کی جا رہی ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی ریالٹی نہیں ہے، اور لوگوں کے اس کے اندر رتی برابری ٹھنگا انٹرسٹ نہیں ہے۔ یعنی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی پیپلز پارٹی کی بات کے اوپر یقین کرے گا؟ ان کی مورل اتھارٹی یا ان کی کوئی آپ کہہ سکتے ہیں نا لیجیٹیمیسی ہے پاکستان کے اندر؟ یا مسلم لیگ نون تو یعنی وہ تو ایک تباہی ہے، وہ تو بربادی ہے۔ بلکہ میں دیکھ رہا تھا اسلام آباد کے اندر بسیں چلائی گئی ہیں ناظرین، بلو بسیں، کہ پتہ نہیں ان کا رنگ کیا گیا، بعد میں وہ بارش ہوئی، رنگ اترا، اندر سے سرخ بسیں نکل آئی۔ تو ان کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہے، ان کی کوئی اوتھینٹسٹی نہیں ہے، اور ان کا کوئی سٹینڈ یا مورل پولیٹیکل گراؤنڈز ہی نہیں ہے کہ لوگ انہیں بیک کریں یا لوگ ان کے ساتھ کسی بھی طور پر سٹینڈ کریں گے۔ بہرحال ناظرین، ایک سازش کامیاب ہوئی ہے، اور یہ سازش علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے۔ علیمہ خان حالیہ پاکستان کی تاریخ کی ایک بڑی پرومیننٹ فگر ہیں، مزاحمت کی ہے، ریزسٹ کیا ہے، ڈنکے کی چوٹ پر کیا ہے، دلیر خاتون ہیں، بہت ہی دلیر خاتون ہیں، اور وہ عمران خان صاحب کا پیغام باہر لے کر آ رہی تھی۔ لیکن ظاہر ہے خان صاحب نے کہا کہ جناب جو
باقی ہماری میری بہنیں ہیں انہیں بھی تھوڑا بہت خدمت کا موقع دیں. نورین نیازی صاحبہ اور ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ باہر آ کر پیغام دیں گی. علیمہ خان کے خلاف ناظرین ایک بڑی گھنونی کمپین کی گئی, بڑی گندی خلیز قسم کی کمپین, اور ان کے خلاف ہر وہ بزدل جو تھا, جو اس کی دلیری سے خوف زدہ تھا, وہ اس کی علیمہ خان صاحبہ کے خلاف کھڑا ہوا. علیمہ خان نے ناظرین پاکستان کے اندر جمہوریت کے لیے, اسٹرگل کے لیے, عمران احمد خان نیادی کے لیے ایک کردار ادا کیا ہے. اس خاتون نے سب کچھ اپنا قربان کیا ہے, اس کے بچے پکڑے گئے وہ کھڑی رہی, اس کے ساتھ خود ظلم ہوا, زیادتی ہوئی, اسے انڈے مارے گئے وہ خاتون کھڑی رہی, ٹاؤٹس کو بھیج کر ناظرین, لفنگو کو بھیج کر اس خاتون کی بدتمیزی کروائی گئی, وہ خاتون کھڑی رہی, وہ خاتون مسکراتی رہی, وہ خاتون ڈٹی رہی. علیمہ خان خود کو ناظرین اسٹیبلش کر چکی ہے, علیمہ خان اپنا آپ بتا چکی ہے, علیمہ خان شی مینز بزنس. تو خان صاحب نے یہ کہا کہ چونکہ اب چیزیں اتنی زیادہ کنفیوز ہو گئی ہیں کہ میرا میسج باہر جانا ضروری ہے, لہذا باقی بہنوں کو اب خدمت کا موقع دیں. ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ بلکہ انہوں نے سٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ جو یہ, بلکہ میں ایگزیکٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ محسن نقوی صاحب نے پوچھا تھا کہ کس نے عمران خان کو آفر دی تھی پاکستان سے باہر جانے کی, تو اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کو آفر دینے کا علیمہ خان نے انکشاف کر دیا کہ 4 اگست کو گرفتاری سے ایک دن قبل برٹش فارن سیکرٹری نے عمران خان کو آفر دی. پھر آفر آئی, محسن نقوی کہتا ہے کہ نام بتاؤ, تو برٹش فارن سیکرٹری, آپ اندازہ لگائیں کہ جناب یہ برٹش فارن سیکرٹری یعنی کہ جو برطانیہ کی جو آفیشلز ہیں یہاں پر, وہ آفرز بھی دے رہے ہیں اور وہ باقاعدہ سے میڈیٹ بھی کروانا چاہ رہے ہیں, اور وہ چاہ رہے تھے کہ عمران خان پاکستان سے باہر چلا جائے اور عمران خان پیچھے ہٹ جائے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.